अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, अमेरिका से बहुत सख्त कानून साजी हुई है। अमेरिका से बिलाखिर वो कानून हो गया मंजूर जिसका शायद तमाम पाकिस्तानी इंतजार कर रहे थे, जो इमरान खान साहब से मुतल्लिक है, जो पाकिस्तान की फौज से मुतल्लिक है। बिलाखिर अब उसका ऐलान हो गया, जो आज से कुछ दिन पहले आपको खबर दी थी कि जो विल्सन वहां पे एक प्रपोज कर रहे हैं, एक अमेंडमेंट, अब वो बाकायदा तौर पे मंजूर हो गई है। ये खबर बहुत भारी होगी पाकिस्तान के निज़ाम के लिए, पाकिस्तान की फोर्सेस के लिए बहुत बड़ा आप कह सकते हैं कि एक सेटबैक है। इस खबर में ये आपको देंगे। अलीमा खान साहबा ने आज बता दिया कि वो एजेंसीज की खवातीन थी, जो अंडे लेके आई थी खवातीन, वो कौन थी, उनको कौन लेके आया था, आज उसके ऊपर भी बात करेंगे। कारकुनान ने बड़ा जबरदस्त, बड़ा सख्त पहरा दिया आज अलीमा खान साहबा का अडयाला जेल के सामने, वो भी आपको बताएंगे तमाम तर तफसीलात। एक और खबर है, ये खबर भी बहुत हैरान कुन है कि पाकिस्तान में एक बड़ी कंपनी ने अपना ऑपरेशन आज क्लोज कर दिया है। अफसोसनाक खबर भी है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन आज एक सियाद दिन है अगेन। आज ही 9 मई का एक और मुकदमा, उसका फैसला आया है और उस फैसले में शाह महमूद कुरैशी साहब, खदीजा शाह साहिबा को इसमें सजा हुई है। इसमें शाह महमूद कुरैशी साहब को भी जो है वो सजा हुई है। कुछ लोगों का ये मानना है कि शाह साहब इसमें बरी हो गए, ताहम अभी इसकी डिटेल जजमेंट नहीं आई है। इसमें उमर सरफराज शीमा है, मियाँ महमूद रशीद हैं, एजाज चौधरी हैं, इन तमाम लोगों को 10-10 साल कैद की सजा हुई है। ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। बहरहाल ये सब तो चल रहा था, लेकिन इस सब में एक और खबर आई। जो विल्सन, जो अमेरिका के एक बड़े ताकतवर एक नाम है, जो पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा वायरल हो रहे हैं। रिचर्ड ग्रनेल के बाद जो बंदा सबसे ज्यादा पाकिस्तान में डिस्कस हो रहा है अमेरिका का, वो जो विल्सन है। जो विल्सन ने नाज़रीन आज से 5 रोज पहले एक ऐलान किया था, उसमें उन्होंने कहा था कि मैंने जो नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट है, उसके अंदर एक तरमीम को पेश किया है और उसमें उसने कहा था कि इस तरमीम का मकसद ये होगा कि अमेरिका की जो फौज है वो पाकिस्तानी फौज के साथ बातचीत करेगी। पाकिस्तान की फौज को के साथ इमरान खान साहब की और बहुत सारे जो सियासी कैदी हैं उनकी जो इम्प्रिजनमेंट है, उनकी जो जेल है, उनकी जो गैर कानूनी असीरी है, उसके ऊपर बात करेगी। और जाहिर है इसके ऊपर पाकिस्तान के अंदर बड़ी डिस्कशन हुई। कुछ लोगों ने कहा कि ये पास नहीं होगा, लेकिन अब से कुछ देर पहले जो विल्सन ट्वीट कर रहे हैं, अपने उस पुराने ट्वीट को साथ को ट्वीट करके वो लिख रहे हैं कि ग्रेटफुल टू शेयर दिस अमेंडमेंट वाज मेड इन ऑर्डर बाय हाउस रूल्स कमेटी दिस मॉर्निंग। साथ वो लिखते हैं फ्री इमरान खान। यानी वो ये कह रहे हैं कि अमेरिका के अंदर जो मैंने अमेरिका की फोर्सेस के हवाले से एक तरमीम पेश की थी, वो तरमीम अब कमेटी ने उसको मंजूर कर दिया। यानी अब उसके बाद क्या होगा, उसके बाद यानी वो एक कानून का दर्जा हासिल कर लिया उसने। और अब इस अमेंडमेंट के बाद क्या हो सकता है, इस अमेंडमेंट के बाद जो पाबंदियां वो लग सकती हैं, नए मुतालबे आ सकते हैं, ह्यूमन राइट्स के इश्यूज पाकिस्तानी फौज के सामने, पाकिस्तानी फौज के साथ अमेरिका की फौज उठा सकती है। ये एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू तस्वर किया जा रहा है अमेरिका से। साथ वो ये लिखते हैं कि फ्री इमरान खान। अब यहां से क्या होगा, ये जो अमेंडमेंट है ये पास हुई है थ्रू कमेटी, ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। ये जो विल्सन की बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि उसने इसको बिलाखिर पास करवा दिया। अब इसके बाद क्या होगा, इसके बाद जाहिर है इसका इतलाक होगा, इसके बाद ये इसको लेकर डिस्कशंस बढ़ेंगी, पाबंदियों का इतलाक हो सकता है, नए मुतालबे हो सकते हैं। जेन्युइनली अमेरिका की जो फोर्सेज हैं वो पाकिस्तान के साथ ये इशू भी उठा सकती हैं, लेकिन इसकी आड़ में, इस कानून साजी की आड़ में शायद अगर इमरान खान का मामला डिस्कस ना भी हो, लेकिन जाहिर है उन्होंने एक ऊपर आप कह सकते हैं कि चेक तो लगा दिया। इसको बुनियाद बनाकर वो बहुत सारे और जो अमेरिका अगर काम लेना चाह रहा होगा, हो सकता है कि वो उनकी डिमांड करे। जैसे अब कुछ लोग ये बात कर रहे हैं कि जो मिनरल्स का एक मुआहदा हुआ है और इसके ऊपर बड़ी सख्त तनकीद भी हुई है, जुनैद अकबर साहब ने की है। उन्होंने कहा कि ये सूबाई खुद मुख्तारी के ऊपर बहुत बड़ा हमला है, ये तो सूबों का मसला है, ये कैसे ये एक्ट पास हो गया या कैसे मुआहदा हो गया अमेरिका की कंपनी के साथ मिनरल्स का, जिसकी आज ही खबर सामने आई थी। बहरहाल अब ये खबर सामने आ रही है कि अमेरिका से जी इसको मंजूर कर लिया गया है। ये एक पाकिस्तान के ऊपर बड़ी भारी इसलिए भी हो सकती है कि शायद पाबंदियां लग जाएं, शायद इस एक्ट को बेस बनाकर इमरान खान का या दीगर असीरों का मामला या मिलिट्री कोर्ट्स का मामला डिस्कस हो, उसके ऊपर डिस्कशन हो और अगेन एक बड़ी खबर बन जाए। दूसरी तरफ नाज़रीन, आज यामाहा एक बड़ी कंपनी है, वो पाकिस्तान में पिछले कई सालों से काम कर रही थी, मैन्युफैक्चरिंग कर रही थी, उनके अपने प्लांट्स थे, मोटरसाइकिल वो बना रहे थे। लेकिन अब ये खबर आ रही है कि यामाहा ने जी पाकिस्तान के अंदर अपनी मोटरसाइकिल की जो प्रोडक्शन थे, यूनिट थे, उनको
بند کرنے کا فیصلہ کیا. یہ بہت افسوسناک ہے. ظاہر ہے جب آپ کسی انڈسٹری کو بند کرتے ہیں اس کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں اور اس کے پھر بہت سارے اثرات بھی ہوتے ہیں. اثرات اس کے کیا ہوں گے؟ اس کی پروڈکشن یہاں پہ رک جائے گی, یہاں پہ ان کے جتنے لیبر تھے بیچارے جاب لیس ہو جائیں گے. تو یہ ایک بہت بیڈ امپیکٹ ہوگا پاکستان کے نظام کے اوپر, پاکستان کے سسٹم کے اوپر. دوسری طرف ناظرین ایک خبر اور چلتے چلتے یہ بھی بہت ضروری ہے. آج رانا ثناء اللہ صاحب جو بہت بڑے باغی سمجھے جاتے تھے, جنہوں نے بڑی ماریں کھائی تھی اور بڑا اپنے آپ کو جمہوریت کا چیمپئن کہتے تھے, آج بہت ہی افسوسناک دن ہے ان کے لیے کہ آج انہوں نے وہ سینیٹر بن گئے. اور آج دوسری طرف رانا ثناء اللہ صاحب کو سینیٹر بننے کے بعد اب اس حکومت کی سینٹ کے اندر بھی جو 2/3 اکثریت ہے اب وہ تقریباً مکمل ہو گئی ہے. یعنی اب حکومت کے پاس اب تقریباً 64 جو سینیٹرز ہیں وہ سینٹ میں موجود ہیں, اور اب ان کے پاس جو ہے وہ 2/3 اکثریت ہے. اور اس کے بعد کچھ لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جو 27ویں ترمیم ہے جو آ رہی ہے, ہم آپ کو یہ پہلے بتا چکے ہیں کہ اس میں بہت کچھ ہونا ہے. اس کے بعد یہ سارے سیاستدان شاید آپ کو اکٹھے لڑتے ہوئے بھی سڑکوں کے اوپر نظر آئیں. تو اب وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ رانا ثناء اللہ صاحب کے سینیٹر بننے کے بعد اب اور سکہ ان کا مضبوط ہو گیا اور اب وہ ترمیم راتوں رات آ جائے گی. لیکن بہت افسوسناک بات یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب بھی ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے جا کے جو پہلے جمہوریت کی یا انسانی آزادیوں کی یا ووٹ کی بات کرتے تھے, اور اب وہ کیا کر رہے ہیں؟ اب وہ پاکستان تحریک انصاف کے ایک سینیٹر کو جو جیل کے اندر ہے اس کو پہلے نااہل کیا گیا, پھر تحریک انصاف کے لوگوں کو اٹھایا گیا اور اس کے بعد اس سیٹ کو رانا ثناء اللہ صاحب نے حاصل کیا ہے. یہ ایک ٹیگ لگ گیا ان کو, اور یہ جب تک وہ زندہ ہیں ان کا پیچھا کرتا رہے گا. یہ بہت افسوسناک لگی ہے مجھے یہ بات. آج ناظرین اڈیالہ جیل میں علیمہ خان صاحبہ نے انہوں نے کہا جی کہ جو ایجنسیز کا اسکرپٹ تھا وہ مکمل طور پر پٹ گیا, وہ فلاپ ہوا ہے, اور انہوں نے کہا کہ اب جو ایجنسیز ہیں یہ کامیاب نہیں ہو سکتی. ایجنسیوں کو چاہیے کہ اپنے افسر کو نکالیں. انہوں نے کہا کہ اس دن جو خواتین یہاں پہ آئی تھیں, جن خواتین کو یہاں پہ لایا گیا تھا انڈے دے کر, جن کو پھر بہت جلدی وہاں سے ریسکیو کروایا گیا, اور جنہوں نے انڈا مارا تھا وہ ایجنسیز کی خاتون تھی, اور تھانے سے بھی ایجنسیاں ہی ان کو لے کر گئی ہیں. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے جو یہ انڈا مارا گیا ہے یہ مجھے عاصم منیر صاحب کے خلاف سخت ترین جو ٹویٹ ہے, جو پیغام وہ کہتی ہے کہ ہم لے کے آتے ہیں باہر, یہ اس سخت ترین ٹویٹ کا جو ہے وہ رد عمل ہے. اور اس رد عمل میں ہم پہ انڈا مارا گیا, یعنی کہ ہم نے جو میسج تھا عمران خان صاحب کا وہ کیوں ڈیلیور کیا, ہم نے عمران خان صاحب کا پیغام کیوں باہر لے کے آئے, تو اس لیے ہم پہ جو ہے وہ یہ جو ہے وہ تشدد کیا گیا ہے. یہ علیمہ خان صاحبہ نے کہا ہے. اور دوسری طرف آج کا ایک انٹرنیشنلی بہت بڑا جو ایونٹ تھا وہ نیپال کا تھا. نیپال کا وزیر اعظم بھاگ گیا, سسٹم وہاں کا گر گیا, وہاں کی پارلیمنٹ جو ہے وہ اس کو آگ لگا دی گئی لوگوں نے, اور لوگ کہتے تھے یار یہ نیپال کی عوام تو بالکل سست ہے, یہاں پہ تو کبھی انقلاب نہیں آ سکتا. یقین مانے یہ ہمارے جو اشرافیہ ہے, جو ایلیٹ اوپر بیٹھی ہوئی ہے, یہ ان کے لیے ایک بہت بڑی وارننگ ہے کہ یہاں پہ بھی وہ لاوا پکا ہوا ہے. وہاں پہ پکا ہوا تھا وہ پھٹ گیا, یہاں پہ بھی کسی ٹائم پھٹ جائے گا. آپ بھی کچھ اپنی اداؤں پہ غور کریں. اب صورتحال کیا ہے وہاں پہ؟ وہاں کی فوج وہاں کی قوم سے اپیل کر رہی ہے کہ خدا کا واسطہ آپ ہاتھ ہلکا رکھیں, آپ ٹھنڈے ہو جائیں. وہاں کی فوج وہاں کے پروٹیسٹر سے یہ اپیل کر رہی ہے کہ اب احتجاج کو کم کریں, اس کی شدت میں کمی لائیں. اور وہاں سے جو خبر آ رہی ہے کہ وہاں پہ جی اب وہاں کی جو آرمی چیف ہیں, نیپال کے جو آرمی چیف ہیں, انہوں نے اب یہ فیصلہ کیا کہ وہ قوم سے خطاب کریں گے, وہ وہاں کی نیپال کی عوام سے بات چیت کریں گے. یہ انہوں نے اپنی قوم سے خطاب کا فیصلہ کیا, لیکن وہاں کی حکومت کو چند گھنٹوں کے اندر اندر عوامی سمندر نے بہا دیا ہے. اور ایسی ویڈیوز آئی ہیں کہ ننگا کر کے لوگوں کو, وزراء کو مارا جا رہا ہے, پانی میں ان کو گھسیٹا جا رہا ہے, ان کو سڑکوں پہ گھسیٹا جا رہا ہے, ان کے پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر سے لوگوں کو اٹھایا گیا, اور کچھ بھاگنے میں بھی کامیاب ہو گئے. لیکن لوگوں کے لیے اس میں بہت کچھ ہے, بہت بڑی نشانی ہے کہ جب عوام کا صبر جب وہ پیمانہ بھر جاتا ہے تو پھر بڑے بڑے طاقت کے مینار اس کے آگے نہیں ٹھہر سکتے, وہ سب خس و خاشاک کی طرح بہ جاتا ہے. آج جو کچھ نیپال کے اندر ہو رہا ہے, شاید پچھلے ایک ہفتے تک ان کے حکمران بھی یہی سوچتے ہوں گے حسینہ واجد کی طرح کہ گولیاں چلا دیں گے, گرفتاریاں کروا دیں گے, شیلنگ کروا دیں گے.
یہی ایک ٹول ہوتا ہے آپ کے پاس جو آپ کرتے رہتے ہیں, آپ کرتے چلے جاتے ہیں, آپ اتنا کر لیتے ہیں کہ لوگوں کو آپ دیوار کے ساتھ لگاتے ہیں اور پھر وہ لوگ دیوار توڑ کر نکلتے ہیں. جب وہ آج نکلے نیپالی تو پوری دنیا حیران ہے کہ یار یہ ایک ایسا اتنا مطلب اتنے شارٹ ٹائم میں یہ سب کچھ ہو گیا کہ پوری دنیا کو انہوں نے اس کی جو ہے وہ بھنک بھی نہیں لگنے دی, اتنا اچانک سے ہی ہو گیا. ورنہ حالانکہ اس طرح کی جو ریزسٹنس ہوتی ہیں وہ 15-20 دن 25 دن چلتی ہیں. یہاں پہ اوور نائٹ پورا نظام گرا دیا ان لوگوں نے, اور وہ کوئی بہت ایکسپیرینس لوگ نہیں ہیں, یونیورسٹیز کے لوگ ہیں, کالجز کے اسٹوڈنٹس ہیں, وہ سڑکوں کے اوپر ہیں اور سب کا پھینٹا لگا رہے ہیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.